وارثہ رفیلہ تمام انبیاء اولاد نبی کریم آل نبی کریم اہل بیت نبی کریم ذریعہ صحابہ صدیقین مولانا سب کی بات رکھے کرتا ہوں. روز مولا علی مشکل کشا محترم اعظم بات مولا پیش کرتے ہیں اور فاطمہ زینب فاطمہ زہرا کی بات حسین کریمے امام حسن امام حسین کی بات کرتے ہیں اور حاجی واری شریف شاہ سید اللہ حاجی واری شریف شاہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اور ان کے عاشق حضرت خان مختاری شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں.